نادر آباد میں مکان میں آگ لگ گئی، خاتون اپنے دو بیٹوں سمیت جھلس کر جان بھاگ، مرنے والوں میں 30 سالہ صائمہ، 10 سالہ حسن اور 8 سالہ حسنین شامل، امدادی کارروائیاں مکمل، فورنزک ٹیم شواہد اکٹھا کرنے میں مصروف۔ قانون کا ڈر نہ انسانیت کی حیا، دوستوں کے سامنے رقص نہ کرنے کی سزا، ڈیفنس میں شوہر نے اخلاقیات کو ہی بھلا دیا، دوستوں کے ساتھ مل کر بیوی کا سر مونڈ دیا، پلاسٹک پائپ سے بہیمانہ تشدد، آئی جی پنجاب کے نوٹس کے بعد پولیس کا ایکشن، مقدمہ درج، خاتون کا شوہر فیصل اور ساتھی ملزم گرفتار، اسما ماڈل ٹاؤن کچہری میں پیش، معاملہ اٹھانے پر لاہور نیوز کا شکریہ۔ سویا اصل میں ٹریکٹر ٹرالی کی موٹر سائیکل کو ٹکر، حادثے میں ایک شخص جاں بحق، دو زخمی، ٹریکٹر ڈرائیور موقع سے فرار، زخمی افراد کو ریسکیو اہلکاروں نے ہسپتال منتقل کیا۔